كذا جوينا من المدرسه اليسار هنا طرف جوينا من كرتوي روت جوينا اي طرف كرتوي جات هنا في المدرسه اليسار سيده راسه جوينا بكر لته وسيده جوينا من المدرسه اليسار مسار جوينا تشيزه بكر كذا جوينا من جوينا من المدرسه اليسار طرف جوينا جاري توي لا جوينا سوار تول تون سي بوت سي لو جوينا سوات كلو جانت هونغي تو يي راسه جوينا سوار تون شي غي هي اور يي راسه جوينا من المدرسه اليسار مسجد اور وسا مسار وسا جوينا اسكي طرف غي تو ہم لوگ جو ہے تھوڑی دیر یہاں پر رک گئے تو بہت اچھا ویو مل رہا تھا یہاں پر جو ہے نا ہم لوگ جو ہے نا یہاں پر آئے ہم لوگ نے وزٹ کی محمود غزنوی کی موس جو ہے نا وہ موس جو ہے نا یہاں پر ہے مطلب مسجد جو ہے نا یہاں پر ہے لیکن کوئی جگہ نہیں ملی ہوتی یہ جگہ میری نہیں روڈ ہے تو یہاں پر جو ہے کھانا شانا جو ہے نا کھانا کھا لیتے بہت بھوک لگی تھی وجہ پر یہاں پر بیٹھ کے کھا لیتے تھے تو ہیلو جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ تو گائس سین کچھ ایسا ہے کہ اب جو ہے نا ہم لوگ جو ہے نا گھومنے شومنے کے لیے چل رہے ہیں تو موٹر سائیکل جو ہے نا ہم لوگ نے نکالا اور میرے ساتھ جو ہے نا ایجن بھی ہے تو ہم لوگ جو ہے نا جا رہے کہیں نزدیک گھومنے کے لیے جا رہے ہیں جمعے کے دن تک ہم لوگ ویسے ہی گھر میں فارغ بیٹھے تھے تو ہم لوگ نے سوچا کہ ولاگ بھی بنا لیتا ہوں اور کہیں گھومنے بھی چلتے تو سوچا کہ بس چل لیتے ہو اور ایجن بھی آیا تو بس اس کے ساتھ چلتا ہوں تو پھر آپ لوگ کو ابھی ہم لوگ نے ڈسائڈ نہیں کیا کہ کیا چل رہے ہیں پھر آپ لوگ بتاتا ہوں کہ کیا چل رہے ہیں تو گائز اب جو ہے نا پہلے ہم لوگ جو ہے نا پیٹرول پمپ پہ آ گئے مسئلے میں جو ہے پیٹرول لے تو پہلے پیٹرول ڈالتے ہیں پھر اپنے سفر کی طرف ہوا تو گائز اب جو ہے نا ہم لوگ نے ڈسائڈ کیا کہ ہم لوگ جائیں گے گلاب واڈی گلاب پر جو ہے نا محمود غزنوی کا مسار ہے اور یہاں پر جو ہے نا اس کی چیزیں وغیرہ جو ہے نا اس کی پڑی ہوئی ہے جب محمود غزنوی سواد آیا تھا نا تو وہ واڈی گلاب میں جو جگہ ہے نا تو وہاں پر ٹھہرا تھا تو وہاں پر جو ہے نا ابھی اس کا مسار بھی ہے قبر بھی ہے وہاں پر ہے اور بھی چیزیں محمود غزنوی کی تو آپ لوگوں کو دکھائیں گے اور وہ مطلب کیا کہتے ہیں جنرل چیزیں ہیں جنرل مطلب پچھلے سامان اور سیکشن کی چیزیں وغیرہ جو ہے نا محمود غزنوی اب لوگ جانتے بھی ہوں گے یہ جو ہے نا آخری سلطنت کا بادشاہ تھا کیا تھا آخری سلطنت کا بادشاہ نہیں تھا اس کی اپنی سلطنت تھی اس کی اپنی سلطنت تھی جو سوات میں جو ہے نا چند کے لیے آیا تھا سوات سوات کی طرف چند کے لیے آیا تھا تو یہاں پر جو ہے نا وہ ڈگرا میں اس کا مسار وغیرہ بھی ہے ابھی جو ہے نا مجھے چیز اتنا نالج نہیں ہے لیکن وہاں پر جائیں گے دیکھیں گے کیا کیا ہے وہاں پر یہ میرے پہلا دفعہ ہے اور یہاں پر جو ہے نا پولیس وغیرہ بہت تھک گئی چکے تھے ہم جو ہے نا جانا پڑا ہے بس چلتے ہیں جو ہے نا اس طرف کٹو جاتے ہیں نا کہ پہلے محمود غزنوی کا سیدھا راستہ جو ہے نا پکڑ لیتے ہو تو سیدھا جو ہے محمود غزنوی کا مزار جو ہے نا چیزیں وغیرہ جو ہے نا اس کے پڑے ہوئے تو اس جگہ تک آپ لوگ جو ہے نا پہنچ جاتے ہو تو یہاں پر جو ہے نا وڈی گرام چوک سے جو ہے نا تھوڑا پیچھے جو ہے نا آپ لوگ آئے تو وڈی گرام چوک نہیں ہے اس سے تھوڑا پیچھے وڈی گرام مارکیٹ کہتے ہیں اس کے ساتھ ہی اس جگہ کا راستہ ہے محمود غزنوی کا راستہ کسی سے پوچھ لو بس محمود غزنوی کا مزار جو ہے نا کچھ چیز وغیرہ میرے خیال سے مسجد پہ تو سیدھا راستہ جو ہے نا آپ لوگ پکڑ رہے ہو تو پھر محمود غزنوی کے مزار تک جائے تو میرے خیال سے وہ سامنے جو ہے نا وہاں پر مجھے دکھ رہا ہے تو بس چلتے ہیں تو کیسے بھی جو ہے نا ہم لوگ جو ہے محمود غزنوی کی طرف جو ہے نا جا رہے تو یہ لوگ جو ہے نا سوار ٹون ٹون سے بہت سے لوگ جو ہے نا سوات کے لوگ جانتے ہوں گے تو یہ راستہ جو ہے نا سوار ٹون شپ گیا ہے اور یہ راستہ جو ہے نا محمود غزنوی کی مسجد اور اس کا مزار وغیرہ جو ہے نا اس کی طرف گیا ہے تو ہم لوگ جو ہے نا تھوڑی دیر یہاں پر رک گئے تو بہت اچھا ویو مل رہا تھا یہاں پر تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس ویو کو تو ہم نے سوچا کہ تھوڑا پکچر وغیرہ کھنچوا لیتے ہیں پھر آگے کا سفر جاری کر دیتے ہیں تو یہاں پر جو ہے نا ہم لوگ نے تھوڑا پکچر وغیرہ کھنچوا لی اور آیا نکال کے پہلے جو ہے محمود غزنوی کی طرف جاتے پھر ٹاؤن شپ میں تھوڑی دیکھ لے جائیں گے پھر طرف جائیں گے تو آپ لوگ جو ہے نا ویو چیک کر سکتے ہو ماشاء اللہ اتنا اچھی جگہ ہے نا میں بیان دی واہ بیوٹیفل تو کیسے بھی جو ہے نا ہم لوگ یہاں پر آئے تھے میں نے کہا کہ پکچر وغیرہ کھنچوا رہے ہیں تو پکچر جو ہے نا وہ بھی کھنچوانی ویڈیوز میں میں نے پکچر جو ہے نا میں نے پیچھے ایڈ کی تھی تو آپ لوگوں نے دیکھی ہوں گی تو پکچر بھی کھنچوانی اور بہت اچھے ویڈیوز بھی بنے ویو جو ہے نا اچھا تھا تو اس وجہ سے ہر چیز جو ہے نا اچھی آ رہی تھی تو بس پکچر وغیرہ کھنچوا لیا اب جو ہے نا محمود غزنوی کی طرف چلتے ہیں پھر رات ہو جائے تو نہیں دیکھ پائیں گے تو کیسے بھی جو ہے نا ہم لوگ جو ہے نا یہاں پر آئے ہم لوگ نے وزٹ کی محمود غزنوی کی موس جو ہے نا وہ موس جو ہے نا یہاں پر ہے مطلب مسجد جو ہے نا یہاں پر ہے اور مزار جو ہے نا نیچے ہے تو ہم لوگ جو ہے نا اوپر آئے تھے تو ہم لوگ سوچا کہ پہلے جو ہے نا جماعت میں چلتے ہیں مسجد میں چلتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے نا اس کے مزار پر بھی چلتے ہیں تو بس ابھی جو ہے نا پہلے ہم لوگ مسجد میں ہیں تو یہ پیارا سا جو ہے نا محمود غزنوی کا مسجد ہے اور یہ جو ہے نا پہاڑوں میں پل جو ہے نا پہاڑوں کے بیچ میں جو ہے نا یہ مسجد ہے بہت اچھی جگہ ہے بہت
لیول کی کلاس کی جگہ ہے اور پہاڑوں کے بیچ میں جو ہے یہ جگہ ہے تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو. تو ہم لوگ جو ہے یہاں پر وزٹ کیا آپ لوگ یہاں تو آپ لوگ جو ہے تھوڑا سا محمود غزنوی کا جمعہ جو ہے وہ بھی انٹروڈیوس کر رہا تھا جو ہے یہ بورڈ ہے تو آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہو. ویلکم ٹو راجہ گراز پورٹ محمود غزنوی موس. بس ابھی اندر چلتے ہیں. تو گیز اب جو ہے نا ہم لوگ جو ہے نا مسجد کے اندر آ گئے لیکن نیچے جو ہے نا اس کی جو حویلی ہے رہائشگاہ ہے اور بیٹھنے کی جگہ ہے. مسجد جو ہے نا اس میں جو ہے نا ویڈیو الاؤ نہیں تھی کنسٹرکشن کی وجہ سے. میرا سامان جو ہے نا رکا تو اس کی وجہ ہے یہ اس جگہ پر آ گئے تو اس وجہ سے تو نیچے جو ہے نا کنسٹرکشن کی وجہ سے جو ہے نا آپ لوگ ویڈیوز وغیرہ یہ نہیں بنا سکتے. الاؤ نہیں ان لوگوں کو. میں نے بہت بات کی لیکن ان لوگوں کا چینل بھی اپنا دکھایا لیکن ان لوگوں نے کہا کہ نہیں کنسٹرکشن کی وجہ سے کسی کو بھی ہم لوگ یہاں پر جو ہے نا الاؤ نہیں کرتے چاہے وہ بڑا یوٹیوبر ہو چھوٹا ہو کوئی بھی ہو لیکن یہاں پر جو ہے نا اس کے لیے ویڈیو الاؤ نہیں ہے. تو نیچے ہم لوگ ویڈیو نہیں کر سکتے. کیمرہ بھی میں اس طرف نہیں کر سکتا. انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے مسئلہ بن جاتا ہے. یہ فوج نے جو ہے نا ہمیں بات کی کہ یہاں پر جو ہے نا کوئی بھی ویڈیو تصویر بھی مانا ہے. ویڈیو تو دور کی بات نیچے تصویر بھی مانا ہے. کنسٹرکشن چل رہا ہے نا وہ کہہ رہے کہ کام شام جو ہے نا تھوڑا ہو جائے سارا کام جو ہے نا وہ ہو جائے تو اس کے بعد آپ لوگ جو ہے نا ویڈیوز وغیرہ جو بھی ہے وہ بنا سکتے ہو. لیکن ابھی جو ہے نا کنسٹرکشن جاری ہے تو کوئی ویڈیو یا فوٹو وغیرہ کچھ بھی الاؤ نہیں ہے. تو میں بہت بات کرنے کے بعد اس نے کہا کہ اگر اوپر بھی اس طرح جگہ ہے اگر اوپر بھی جانا چاہتے ہو تو اوپر ویڈیو کر سکتے لیکن نیچے نہیں. تو یہ جگہ اوپر جانے کی ہے تو بس چلتے اوپر ویڈیو کر لیں گے. تو گیز اب جو ہے نا اتنے اوپر آ گئے نیچے آپ لوگ دیکھتے ہو بالکل پہاڑ کے اونچائی پر آ گئے. وہ کون سی جگہ ہے پتہ نہیں کون سی جگہ ہے لیکن بہت اچھی لگی یہاں سے. تو بہت اوپر آ گئے اور ابھی جو ہے نا ابھی بھی راستہ باقی تو بس چلتے ہیں. نیچے موٹر سائیکل بھی کڑی ہے اور ہم نے کسی کو جو ہے نا کہیں بھی نہیں کہ اس کو دیکھو اگر موٹر سائیکل بھی کسی نے لے جائے تو پتہ ہی نہیں چلے. تو نیچے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو بہت تک گیا یار ماؤنٹر پر چلتے ہو بہت تھکتے ہو بس ابھی چلتے ہو اوپر. ہم لوگوں نے کچھ سامان بھی نہیں لیا ہم نے سوچا کہ اوپر ہوں یہ جگہ دیکھ سکتے ہو وہ اوپر جگہ ہے تو بس چلتے ہیں. تو گیز ابھی جو ہے نا ہم لوگ یہاں پر پہنچ گئے. اس طرح یہاں پر یہ جگہ ہے نیچے مسجد اور رہائشگاہ بہت اچھی جگہ تھی. یہاں پر جو ہے ویو بہت اچھا ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو. نیچے جو ہے مسجد اور رہائشگاہ کی جگہ بہت اچھی تھی لیکن میں آپ لوگ کہا کہ کنسٹرکشن چل رہا تھا تو اس نے کہا کہ یہاں پر جو ہے ویڈیو الاؤ نہیں ہے پھر ہمارے لیے مسئلہ بن جاتا ہے. اس بندے نے کام بہت انسسٹ کی تو ان لوگوں اس نے کہا پھر ہمارے لیے مسئلہ بن جاتا ہے تو اس وجہ سے جو ہے آپ لوگ نہ ویڈیو کر سکتے ہو نہ پکچر کھنچوا سکتے لیکن اوپر اسکن کھنچوا سکتے ہو. اتنے اوپر آئے ہم لوگ آ گئے تو یہ جگہ جو ہے نا ہم لوگ کو ملی گئی. تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو ویو والی جگہ ہے بہت اچھی جگہ ہے بہت لیول کی پلیس ہے جسے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو. تو بہت اچھی جگہ ہے بہت اچھی بھی لگی ہم لوگوں کو یہ بھی دیکھ سکتے ہو آپ لوگ. تو یہاں پر جو ہے جگہ بھی بہت اچھی تھی لیکن ہم لوگ کو خواہ بھی اتنی اوپر آ کے آپ لوگوں نے کہا کہ مسجد میں جو ہے نا آپ لوگ نہیں جا سکتے تو اس وجہ سے جو ہے تھوڑا بہت سی خواہش بھی ہوئی لیکن پھر بھی ہم لوگوں نے کہا کہ اب اتنا اچھی جگہ ہم لوگ کو مل گئی. تو یہ جو ہے نا یہ بھی بہت ہے کہ اتنی اچھی جگہ ہمیں مل گئی. تو یہ جگہ تھی آپ لوگ نے دیکھی ہوں گے لیکن کوئی لوگ نہیں آیا تو آ سکتے ہو اور نیچے بھی ویڈیو بنا سکتے ہو. لیکن جب یہ کام شام جو ہے نا ختم ہو جائے کنسٹرکشن کی کام جو ہے نا جاری جب یہ ختم ہو جائے تو پھر جو ہے نا آپ لوگ ویڈیو وغیرہ جو ہے نا بنوا سکتے ہو. لیکن یار اتنی لیول کی کلاس کی جگہ ہے نا کہ تو بہت پسند ہے یار یہ جگہ. تو وہ ابھی بہت لیٹ ہو رہے تھے مزار کی طرف چڑھتے پھر واپس گھر جائیں گے تو لیٹ ہو رہے تو یہاں پر جو ہے نا اس جگہ سے جو ہے نا چلتے ہیں اللہ حافظ کرتے اس جگہ کی جگہ کو چلتے ہیں. تو گیس ابھی جو ہے نا ہم لوگ یہاں پر آ گئے. محمود غزنوی کا جو پوتا تھا نا غازی بابا اس کا مزار جو ہے یہاں پر ہے. اور محمود غزنوی میں نے آپ لوگوں سے کہا کہ محمود غزنوی کا مزار تو محمود غزنوی کا مزار جو ہے نا وہ افغانستان میں اس آدمی نے کہا ہے اس آدمی کہ وہ تو افغانستان میں ہے. تو لیکن جب اس کا پوتا ہے نا غازی بابا تو اس کا مزار جو ہے اندر چلتے آپ لوگوں کو دکھا بھی دوں گا. تو یہ ساتھ میں جو ہے کسی اور کی قبریں ہیں سید سلطان سید طوطا خان اور یہ غازی بابا. یہ غازی بابا کا مزار ہے محمود غزنوی کا جو پوتا تھا. یہ مزار ہے ساتھ میں مسجد بھی ہے اور آپ لوگوں کو میں محمود غزنوی کا
حویلی بھی دکھائی لیکن دکھائی نہیں لیکن اس جگہ پر ہم لگ گئی اور آپ لوگوں کو بورڈ بھی دکھایا یہاں پر جو ہے محمود غزنوی کا مسجد بھی تھا اور رہائش گاہ بھی تھا سر چیز آپ لوگ دکھائی لیکن ہم لوگ نے سوچا کہ محمود غزنوی کا مزار ہے لیکن یہ جو ہے نا غازی بابا کا مزار ہے تو کیا تھا جو ہے ہم لوگ واپس چلتے ہیں بہت لیٹ ہو رہے ہیں تو گھر کی طرف واپس چلتے ہیں کچھ کہا بھی نہیں راستے میں کچھ کہا بھی لیں گے سب جو ہے ہم لوگ یہاں پر جو ہے تھوڑی دیر رک گئے ہیں کو میں نے کہا کہ کچھ چیزیں وغیرہ لے لو بہت بھوک لگی ہے یار پیاس بھی لگی سیریس بھوک اتنا زیادہ نہیں کیونکہ ہم لوگوں نے کھانا شانا کھا لیا تھا لیکن پیاس جو ہے نا بہت زیادہ لگی میں نے کہا پیسے وہ خود دے رہا ہے میں نے بھی کچھ دے دیا کہا کہ کچھ لے آؤ تو وہ بھی لے آئے ریان جو ہے نا آج فرسٹ ولاگ کر رہا ہے تو کبھی کہہ رہا ہے کہ اپلوڈ کر دوں گا کبھی کہہ رہا ہے کہ نہیں اپلوڈ کروں گا سارا ولاگ میرے ساتھ ساتھ اس نے بھی سارا ولاگ اگر اس کا اس نے جو ہے نا ولاگ اپلوڈ کیا ہوگا تو پھر میں اپنی ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دوں گا تو اس کا ولاگ بھی جو ہے نا واچ کر لو تو کچھ شارٹ جو ہے نا وہ میں نے نہیں لیے تو اس نے ایان نے بھی لیے ہے کچھ شارٹ جو ہے نا میں ڈرائیو کر رہا تھا میں نے لیے ایان نے لیے ہے تو وہ اس کے ولاگ میں تو دیکھیں گے لیکن ابھی جو ہے نا اسٹنگ لے رہا ہے بہت پیاس لگی ہے یار سر جو ہے مغرب بھی ہونے والی ہے تو ابھی جو ہے نا ہم لوگ ڈر نہیں رہے پولیس سے کیونکہ مغرب کی نماز کے بعد جو ہے پرچہ ہوا ہوتا ہی نہیں ہے تو کچھ نہیں کہتے تھے پھر پولیس تو اسٹنگ لے لی پھر آ کے پھر گھر تک پہنچا کہتے ہیں جو ہے سامان جو ہے ہم لوگ نے لے لیتے لیکن کوئی جگہ نہیں ملی تھی کوئی جگہ میری نہیں روڈ ہے تو یہاں پر جو ہے کھانا شانا جو ہے کھانا کھا لیتے ہیں بہت بھوک لگی پھر جہاں پر یہاں پر بیٹھ کے کھا لیتے پھر جاتے ہیں مجھ سے کھانا ہے ہمارا تو بھائی اس وقت پہلے دس اہم کرتے ہیں کیونکہ گھر جاتے ہو اپنے نمبر بند ہو جائے گا تو بھائی اس وقت پہلے دس اہم کرتے ہیں امید آپ پورک پسند آئے گا تو میرے بلے کمنٹ سے کہ ماس ماس کر دو لائف اسٹے کے خیال ہو اور یار بھائی تو جلدی ون کے کر دو بورڈ ایگزام سے پہلے پہلے ون کے کر دو دل خوش ہو جائے گا اچھے مارکس لے آؤں گا تو جلدی ون کے کر دو بس اللہ بھی اسٹیک کے خیال رکھو ہمیں تیار ہو رہا ہے